اتمنى يا ولي يا ولي ابن ولي امري غازي تسرى دي ہے خدا تسرى دي ہے نبی ہے علی رازی تم قرب بلا کے ہو ہے در خطو سی علم لشکر کا ہے سانو تیرا عالم دل کا برم حوش میں سردار نہ ایسا عالم ہے نہ کوئی ایسا عالم دار دیدار تیرے روز کا کافر کا ہے دیدار مجن و ملائک یا بشر تیرے زوار جنت ہے ہماری مولا تیرا دربار لشکر کا ہے سالار عباس بازو